बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम। आपका मेज़बान मोहम्मद आलमगीर कादरी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना शुरू होने वाला है। बस एक आध दिन ही रह गया है, लेकिन कोरोना की वबा 200 से ज़्यादा ममालिक में फैल चुकी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही जानता है कब इस मर्ज़ से हमें छुटकारा हासिल होगा। लेकिन चैरिटी के हवाले से, वेलफेयर के हवाले से बहुत सारी तंजीमात काम कर रही हैं पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर। एक ऐसी तंजीमें पाकिस्तान के अंदर जो बहुत ही इस वक्त पेश हैं मज़दूर तबके, दिहाड़ीदार तबके के लिए, मसाकीन, यतीम, बेसहारा, लाचारों के लिए मदद कर रही हैं। इस मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां गुर्बत की बहुत इस वक्त बहुत कमी है, लोग मायूसी की तरफ देख रहे हैं, मायूस हो चुके हैं। तो इस आलम में बहुत सारी तंजीमात काम कर रही हैं। दावत इस्लामी है, बहुत एहसन काम कर रही है। अल खिदमत फाउंडेशन है पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में, वो भी काम कर रही है। इसके हवाले से मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन है जो पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बहुत एहसन काम कर रही है। गरीब गुराबा तक राशन पहुंचा रही है, दिहाड़ीदार तबके तक उनकी मजदूरी भी पहुंचा रही है, उनके साथ हेल्प भी कर रहे हैं, राशन भी पहुंचा रहे हैं। आज हमारे साथ बहुत ही समाजी कारकुन हैं और बहुत ही खूबसूरत काम करने वाली शख्सियत हैं। मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के तर्जमान हैं गुलाम अली खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज जी? खैरियत से ठीक है। सुनाएं कैसी एक्टिविटीज़ चल रही हैं? पूरी दुनिया 200 से ज़्यादा ममालिक ने कोरोना को अपनी लपेट में लिया हुआ है और उससे मुतासर हैं। क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं 47 पाक न्यूज़ आपका शुक्रिया अदा पहले मुबारकबाद पेश करता हूँ क़याम के, और उसके बाद आपको शुक्रिया आपका और पूरी इंतज़ामिया का जिन्होंने मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन का मौक़िफ़ रखने के लिए हमें यहाँ जो टाइम दिया, बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने बताया, पहले जिक्र किया कि कोरोना वायरस जो इतना ऐसी वबा है जो कि इंसान से इंसान में मुंतकिल हो रही है और पता भी नहीं लगता है कि किसी को है कि नहीं है। 25 दिनों के बाद अंदाज़ा होता है किसी को, इसके अंदर टेस्ट के बाद पता लगता है। टेस्ट भी पाकिस्तान में अभी इतनी तादाद नहीं हो रही, लेकिन अब चूँकि लॉकडाउन पहले हुआ पाकिस्तान में, लॉकडाउन के बाद दोबारा उसमें नरमी हुई, अब दोबारा लॉकडाउन पर जा रहे हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन ने उस दौरान जब से कोरोना वायरस का आगाज़ हुआ, उसके बाद लॉकडाउन का जो हिकमत अमली बनी हुकूमत की, उसमें मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन सबसे पहले मैदान में आई, मैदान अमल में आके उन्होंने, और मैं ज़ाती तौर पर बताता हूँ कि हमने अपने इलाके में जो सबसे पहले वेलफेयर का हमने कोई किया काम शुरू किया और बहुत सारी फैमिलीज़ को राशन फराम किया। तो हमने ऐसे लोगों को देख के सेलेक्ट किया जो कि मजदूर तबका था, जो मजदूरी दिहाड़दार लोग जी ऐसे, और जिनकी दुकानें बंद थी, जो दुकानों पर मुलाजम हैं, उनको हमने ट्रेस करके पूरे इलाके से पीरुदाई ख़ियाबान में उनके घर पहुँचाया हमने। तो मतलब किसी की इज़्ज़त नफ्स भी मजरूर नहीं हुई और बाइज़्ज़त तरीके से उनको दिया। उसके बाद मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन रावलपिंडी सिटी डिस्ट्रिक्ट में उन्होंने काम का आगाज़ किया, जो अभी भी उनके नौजवान वो कंटिन्यू है। ठीक हो, गाड़ियों में रखी हुई है, गाड़ियों में सामान रखते हैं और प्रॉपर जिनका एड्रेस होता है उनको घर जाके बाइज़्ज़त तरीके से राशन पहुँचा के आते हैं। और इतना होता है कि 15-20 दिन फिर दोबारा उस सर्कल में, अभी 3rd फेज़ हमारा पिंडी में चल रहा है। तो उसके अलावा बात करूँ पिंडी के बाहर जो मरी है, टेक्सला है, वाह है, गुजर खान है, आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे कंपेयर है, मतलब हर जगह पे भरपूर तरीके से मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन अपना किरदार अदा कर रही है। उसके अलावा अगर पाकिस्तान से बाहर देखें, इटली, फ्रांस, अमेरिका, यूरोप, मतलब यूरोप में तमाम ममालिक में मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन जो लॉकडाउन से मुतासर अफराद हैं उनको उन तक अप्रोच करके उनको राशन दे रही है। तो डॉक्टर साहब ने मतलब हमें तरबियत यही दी है कि इंसानियत की खिदमत, इंसानियत पहले है, बाकी चीज़ें बाद में। इसमें कोई बिला रंग और नस्ल कोई तफरीक नहीं है। दूसरी बात यह कि दूसरी तरफ अगर जिक्र करें, जिस तरह जब कोरोना वायरस आया है तो डॉक्टर साहब ने इस पे लेक्चर शुरू किया, अभी सीरियल वाइज उनके लेक्चर आ रहे हैं। तो पहले लेक्चर में उन्होंने हुकूमत से ये मुतालबा किया था, मुतलका इदारों से, कि सख्त तरीन कर्फ्यू का नफाज किया जाए 15 से 20 दिन या महीना। उससे ये होगा, सख्त कर्फ्यू होगा, लोग बाहर नहीं निकलेंगे, इस पर काबू पा लेंगे। अब लेकिन माजरत के साथ हुकूमत के हमको ये मुखालफत नहीं कर रहा, ना कि तनकीद कर रहा, लेकिन वो कोई फैसला नहीं कर पाए। वो जो इस वक्त आपका वर्ल्ड, आपकी ऑर्गेनाइजेशन और आपके मामलात चल रहे हैं, ओवरऑल दुनिया में इस वक्त लॉकडाउन है बहुत सख्ती के साथ, हमारे पाकिस्तान में उस तरह लॉकडाउन नहीं है। जी मैं वही अर्ज करना चाह रहा था कि अगर वज़ीर आज़म साहब ऐलान करते हैं ना सख्ती के साथ कि कोई निकलेगा उसको जुर्माना होगा,
اگر حکومت اعلان کرتی سختی کا تو عوام بھی اس پہ عمل کرتی, انتظامیہ عمل کرواتی. آپ سمجھتے ہیں جب سے وزیر اعظم نے اعلان کیا ہے کنسٹرکشن کمپنی کے حوالے سے اس کو اوپن کرنے کا, کنسٹرکشن فیلڈ کو اوپن کرنے کا, اس کے بعد لوگ اس طرح اس کو سیریس نہیں لے رہے؟ اصل میں وہی میں بات کر رہا تھا کہ وزیر اعظم سخت اعلان کر ہی نہیں سکے, مطلب وہ ڈیسیژن نہیں کر سکے. وہ کہتے رہے کہ ہم لوگوں کو راشن کیسے دیں گے. ایک طرف تو اچھی نیت تھی ان کی, پتہ نہیں لوگ بیچارے بھوکے نہ مر جائیں, لیکن راشن رزق دینا اللہ تعالیٰ کا کام ہے. وہ پتھر میں بھی کیڑوں کا رزق دیتا ہے, لیکن فیصلہ ڈیسیژن لینا چاہیے تھا. کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کو فیصلہ کرنا چاہیے, انیشیٹو لینا چاہیے, اور مخیر حضرات آپ جیسے تنظیمات کے لوگ جو ہیں جو ویلفیئر کے کام کر رہے ہیں ان کو پیش ہونا چاہیے؟ جی بالکل, حکومت کو فیصلہ تو بہت پہلے کر لینا چاہیے. جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ 15 سے 20 دن سخت ترین کرفیو کا نفاذ کریں گے تو اس سے نجات جلدی ملے گی, لیکن حکومت کو فیصلہ نہیں کر سکتی. ابھی بھی آپ نے کل دیکھا ہو کراچی میں ڈاکٹرز کی پریس کانفرنس ہوئی, انہوں نے کہا کہ علماء نے نہایت ہی جلدی کا مظاہرہ کیا ہے جو یہ انہوں نے جمعہ اور آگے نمازوں کے حوالے سے جو رمضان شریف میں کیا ہے. تو ان کو بھی تھوڑا سوچنا چاہیے, کیونکہ جب لوگ مسجد میں جائیں گے کسی کو منع نہیں کر سکیں گے. فاصلہ رکھنے کا بھی شاید وہاں عمل اس پہ نہ ہو سکے, اس لیے یہ بیماری اب بڑھ رہی ہے. ابھی پاکستان میں یہ اب تیزی سے اس کی تعداد روزانہ اس کی ریشو بڑھ رہے ہیں, ریشو بڑھ, کراچی میں بھی بڑھ رہی ہے, اور پنڈی میں آپ دیکھتے ہیں ڈیلی کے حساب سے جو آ رہی ہے, اس میں اللہ تعالیٰ بچائے سب کو اس سے. لیکن یہ بڑھ رہی ہے, اس پہ قابو پانے کے لیے سخت ترین کرفیو یا لاک ڈاؤن کچھ دن ہمیں کرنا پڑے گا, جس پہ حکومت عمل درآمد کرے گی. اگر دیکھیں گھر کا سربراہ جو ہوتا ہے نا, وہ اپنے بچوں میں سختی کرے گا تو بچے اس کام سے باز آ جائیں گے, یہ کام ہمیں نہیں کرنا. تو سربراہ اگر کہہ رہے ہیں کہ ہم لاک ڈاؤن نہیں کر سکتے تو پھر عوام بھی وہ پھر ایزی فیل کر رہے ہیں. منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن الحمدللہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب پوری دنیا کے اندر امن کے سفیر کے طور پر پہچانے جاتے ہیں. امن کا پیغام, محبت کا پیغام, پیس کا, اتحاد و یگانگت کا انہوں نے دیا. یہ سوچ جو ہے ویلفیئر کے حوالے سے, یہ سوچ کیسے آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی خدمت کرنا, سماج کی خدمت کرنا, آپ کے اللہ رب العزت کے حقوق تو معاف ہو سکتے ہیں لیکن بندوں کے حقوق نہیں معاف ہو سکتے. بالکل ایسے اصل میں منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کا ترہ امتیاز ہی یہی ہے, ان کا منشور ہی یہی کہ انسانیت کی خدمت. وہ کہتے ہیں کہ خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں, بنوں میں پھرتے ہیں مارے, میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا. تو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے ہمیں خدا کے بندوں سے پیار کرنے کا جو درس دیا, تو تربیت دی ہے, اسی تربیت کا حصہ ہے کہ پوری دنیا میں جو ورکر رضاکار بالکل کسی لالچ کے بغیر اس کام میں لگے ہوئے ہیں. جب تک یہ کرونا وائرس اس لاک ڈاؤن کا ہے, وہ انشاءاللہ ہماری وہ خدمات جاری رہیں گی. کوئی آپ کو اسپیسیفک پتہ ہے کہ کتنی چیریٹی آپ تقسیم کر چکے ہیں لوگوں میں؟ کوئی اس طرح کا آئیڈیا آپ کے ذہن میں ہو؟ ابھی اصل میں وہ ساری پوری ورلڈ میں جو ہو رہا ہے, پاکستان میں ابھی ایگزیکٹ فگر نہیں آئی, لیکن پنجاب میں صرف اگر میں کروں, پنجاب سے 10,000 سے زیادہ فیملیز کو ہم دے چکے ہیں راشن. اس کی مطلب فگر آ چکی ہے. ابھی سیکنڈ فیز چل رہا ہے, بلکہ کچھ علاقوں میں پنڈی میں تھرڈ فیز شروع کیا ہے. اچھا, تو مطلب ابھی فگر ایگزیکٹ نہیں, لیکن الحمدللہ کافی بڑی تعداد میں دے چکے ہیں. مزید بھی آگے کیا پیغام ابھی رمضان پیکج بھی جو ہے نا وہ شروع ہو رہا ہے. ابھی رمضان پیکج کے نام سے انشاءاللہ ہمارے یہاں پنڈی میں مظہر القادری صاحب ہیں, ڈائریکٹر منہاج ویلفیئر, وہ لگے ہوئے ہیں. مطلب پوری MSM یوتھ کی ٹیم ان کے ساتھ ہے. وہ پوری پنڈی میں ایسے افراد کو جو مستحق ہیں راشن. اچھا, سفید پوش لوگوں کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ مانگنے والے بہت سارے ایسے ہیں جو میں نے دیکھا بھی ہے, کراچی میں دیکھ لیں, بہت سارے آپ ممالک میں بھی دیکھ لیں, اور اسپیشلی پاکستان کے طول عرض میں, کہ جو صاحب استطاعت ہونے کے باوجود ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں, یہ مال سمیٹ رہے ہیں, ان کے لیے کیا ہے؟ ہم نے ایسے کیا ہے, جیسے میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دے دوں کہ جب میں نے سٹارٹ کیا نا, میں نے ہماری یونین کونسل میں 6 وارڈ ہیں. ہر وارڈ میں جو سماجی قسم کے لوگ ہیں ان کو میں نے کہا کہ آپ نے 4 بندے اس گلی سے دینے, 4 سے دینے, وہ ہوں جو مستحق ہوں, جو لاک ڈاؤن سے متاثر ہیں ریئل. انہوں نے پھر وہ بندے بھیجے, ان کو ہم نے. ابھی منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن بھی اسی پیٹرن پہ کام کر رہی ہے کہ ہر یونین کونسل میں ہمارے لوگ ہیں, تنظیمات ہیں, ان سے وہ ان کے کانٹیکٹ لے رہی ہے, اور ان کے کانٹیکٹ لے کے فون نمبر سارا کچھ شناختی کارڈ اس سے لے کے, اور ان کے رابطہ کر کے گھر جا کے ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں. مطلب آپ کے جو جس طرح کہہ رہے تھے کہ جو کراچی میں ایک کیس آیا, انہوں نے 4 من سینکڑوں کیس ہیں, اس طرح انشاءاللہ ہمارے جو دیر اس طرح نہیں ہوگا پراپر. مقصد ہے کہ سفید پوش لوگوں تک وہ پیغام, سفید پوش لوگوں تک انشاءاللہ ہمارا وہ امداد پہنچ رہی, اور آئندہ بھی اسی پیٹرن سے انشاءاللہ. میسج کیا دینا چاہیں گے؟ میں حکومت کو یہ میسج دینا چاہوں گا, وہ اس کو سیریس لے, اس پہ کوئی ایسا پالیسی اپنائے جس سے لوگوں کو گھروں میں کچھ دن کے لیے 10-15 دن بالکل لاک ڈاؤن کیا جائے, سختی کی جائے. جیسے
دبئی میں بیٹا میرا ادھر ہوتا ہے آج کل آیا، وہاں پہ انہوں نے یہ بنایا کہ جو پیدل باہر نظر آئے گا اس کے 5,000 جرمانہ، جو گاڑی میں نظر آئے گا 10,000 جرمانہ، تو وہ کوئی نکلتا ہی نہیں ہے باہر. اگر کوئی کسی کو کام ہے وہ حکومت سے اجازت لے کے پرمیشن لے کے نکل رہے. یہاں پہ ایسا سخت قانون ایسے وضع ہونا چاہیے کچھ دن کے لیے، تاکہ ابھی لوگ جو نا اوپر سے سختی نہیں ہے، نیچے ہم دیکھ رہے ہیں گلیوں میں لوگ بیٹھے ہوئے گپے لگا رہے ہیں، دکانوں پہ باہر دکانیں بند ہیں، باہر تھوڑوں میں لوگ ساتھ جڑ کے بیٹھے ہوئے، کوئی فاصلہ نہیں ہے. مطلب اتنی اویئرنیس کے باوجود بھی نا وہ لوگ اس طرف توجہ نہیں دے رہے. جب تک اوپر سے سختی نہیں ہوگی میرا خیال اس پہ عمل اگر سختی ہوگی تو اس سے جلدی نجات حاصل کر سکیں انشاءاللہ. بہت شکریہ غلام علی خان صاحب، آپ تشریف لائے. ناظرین، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے، اور کورونا کے حوالے سے جو صدر پاکستان نے اور حکومت پاکستان نے جو نمازی حضرات کے لیے، مساجد کے لیے SOPs کا اہتمام کیا ہے، اس پر عمل کیجئے، منوعم عمل کیجئے، اس پر احتیاطی تدابیر کا خیال رکھیے. اپنے میزبان محمد عالمگیر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.